बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। कही अनकही के साथ वजी अहमद सिद्दीकी हाजिर है। आज की गुफ्तगू का मौजू है पाक फ़ौज और सियासत। साहिब गुफ्तगू हैं सेनेटर लेफ्टिनेंट जनरल अब्दुल क़य्यूम। सियासत में आपका ताल्लुक़ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है। जब तक फ़ौज में रहे सियासत से दूर रहे, बावजूद इसके कि दो वज़राए आज़म के मिलिट्री सेक्रेटरी रहे हैं। एक निगरां वज़ीर आज़म मोइन कुरैशी थे, दूसरी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, जिनका यौम शहादत आज 27 दिसंबर को मनाया जा रहा है। फ़ौज में आला कारकर्दगी पर जनरल क़य्यूम ने हिलाल इम्तियाज़ मिलिट्री हासिल किया है। चकवाल के मरदुम खेज़ ख़ित्ते से इनका ताल्लुक़ है। 1966 में पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकुल में दाखिल हुए और पास आउट होने पर अप्रैल 1968 में कमीशन हासिल किया और 2004 में 3 स्टार जनरल के ओहदे से रिटायर हुए। बतौर कैप्टन 1971 में सियालकोट के महाज पर जंग में शरीक रहे। पाकिस्तान और भारत के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के मिलिट्री ऑब्जर्वर ग्रुप में पाकिस्तानी मिलिट्री के लाइजन ऑफिसर थे। GHQ के मिलिट्री ऑपरेशन डायरेक्टोरेट में 1979 से 1984 तक स्टाफ ऑफिसर रहे और कश्मीर सियाचिन ग्लेशियर में भारत की जाहिरियत का मुकाबला करने की हिकमत अमली बनाने में शरीक थे और अफ़गानिस्तान में सोवियत यूनियन की जाहिरियत के मुकाबले के लिए भी काम किया। पाक फ़ौज की तरफ से 1985 से 1987 तक सऊदी आर्मी में आर्टिलरी रेजिमेंट के कमांडर के तौर पर काम किया। 1989 और 1990 में यानी 1990 में नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी के फैकल्टी मेंबर रहे। 1991 से 1993 तक आर्टिलरी इन्फेंट्री ब्रिगेड की कमांड की। 1993 से 1996 तक 2 वज़राए आज़म के मिलिट्री सेक्रेटरी रहे, जिनका नाम हम पहले भी आपको बता चुके हैं, और 1996 से 1998 तक एक आर्टिलरी डिवीज़न की कमान संभाली हुई थी। 1998 से 2004 तक पाकिस्तान आर्डिनेंस फैक्ट्री वाह के चेयरमैन रहे। वाह ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में उन्होंने ये काम किया कि दर्रा आदम खेल के कबायली इलाके में जो हुनरमंद अपने हाथों से असलहा तैयार करते थे, उनको वाह ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में मुलाजमत की पेशकश की और मुलाजमत दी और दर्रा आदम खेल से बड़े पैमाने पर असलहे की नाजायज़ तरसील को इस तरह रोका कि दर्रे के हुनरमंदों का फ़न पाकिस्तान में असलहा साजी के लिए काम आया। रिटायरमेंट के बाद 2004 से 2006 तक पाकिस्तान स्टील मिल्स के चेयरमैन रहे और अपने दौर में पाकिस्तान स्टील को खसारे से निकालकर मुनाफे में ले आए, जिस पर बहुत सारे लोगों की राज टपकने लगी। उस वक्त के वज़ीर आज़म शौकत अजीज़ ने पाकिस्तान स्टील की निजकारी का फैसला कर लिया, जिस पर बतौर चेयरमैन स्टील मिल्स जनरल अब्दुल क़य्यूम ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया और फिर अपनी चेयरमैनशिप कुर्बान करके स्टील मिल्स को लुटने से बचाया। उन्होंने उस वक्त के सदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ को पाकिस्तान स्टील मिल्स के हवाले से ख़त लिखा और उस ख़त की इत्तलात मीडिया में आ गई। ख़त के मुंदरजात मीडिया में आने के बाद चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ने इस पर नोटिस ले लिया। ये मुकदमा अपने ज़माने में बहुत मशहूर हुआ। बहरहाल उस वक्त स्टील मिल की निजकारी रुक गई, लेकिन इसके लिए जनरल अब्दुल क़य्यूम को अपनी स्टील मिल की चेयरमैनशिप कुर्बान करनी पड़ी। जनरल अब्दुल क़य्यूम उर्दू और अंग्रेज़ी दोनों ज़ुबानों पर इस कदर उबूर रखते हैं कि इन ज़ुबानों में उन्होंने कई किताबें लिखी हैं और नवाए वक्त और कई अंग्रेज़ी अखबारात में कालम भी लिखते रहे हैं। नवाए वक्त में उनका कालम फ़िक्र ख्याल बहुत मकबूल हुआ। सियासत में कदम रखा तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने उन्हें सेनेट का टिकट दिया और ये सेनेट के रुकन मुंतखब हुए और इसके साथ ही दिफाई पैदावार की कमेटी के चेयरमैन भी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ये समझता हूँ कि इट्स अ ग्रेट ऑनर टू बी मेंबर ऑफ दिस ऑगस्ट हाउस और लीडर ऑफ द हाउस या लीडर ऑफ द अपोजिशन बनना इज़ स्टिल ए बिगर ऑनर, बट इट्स अ यूनिक ऑनर टू सिट हेयर। तो मैं इसलिए और मैं ये समझता हूँ कि इस हाउस का जो वक़ार है
وہ ہمارے رویوں سے بنے گا. اینڈ پوری قوم کی نظریں اس کے اوپر ہوتی ہیں, کارروائیاں ٹی وی پہ چلتی ہیں. تو آنیسٹلی میں بلیو کرتا ہوں ایز اے پاکستانی کہ ہمیں ٹو دی پوائنٹ بریف ورباسٹی نہ کریں اور ریپیٹ نہ کریں. ابھی دیکھیں میں یہ صرف کہنا چاہتا ہوں کہ بہت سی بات ہوئی ڈاکے ملک کے اندر, انٹرنل سچویشن, ایکسٹرنل. پاکستان کی جو سیکیورٹی انٹرنل اور ایکسٹرنل اور اکنامک کی کنڈیشن ہے نا, وہ جتنی آج وسط ہے وہ کبھی بھی نہیں تھی. اس لیے ہمیں نیشنل یونٹی کی بات کرنی چاہیے. اور یہ جو آئی لینڈس کی بات ہے بلوچستان میں, سندھ میں, اگر اس سے نیشنل یونٹ پہ افیکٹ ہوتا ہے تو آئی تھنک وی شوڈ سٹ ٹوگیدر اینڈ سالو دیٹ. ایک پوائنٹ. دوسرا میں ہائی لائٹ یہ کرنا چاہتا تھا کہ یہ جو ٹیررزم ہے یہ بھی بہت زیادہ ابھی بڑھتا جا رہا ہے, اور یہ گریجولی بڑھتا گیا تو یہ سی پیک کو بھی کھا جائے گا, ہماری انٹرنل یونٹی کو بھی. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں, جو میں ادھر لائٹ آن کر کے بیٹھا بھی تھا, کہ اور آئی تھنک سیکریٹریٹ ول انشور کہ جی ہمیں انٹرنل سچویشن پہ انٹیریئر منسٹر آ کے بریف کرے, اور یہ جو خطرات بارڈر پہ ہمارے آفیسرز اور جوان شہید ہو رہے ہیں اس پہ ڈیفنس منسٹر آ کے ہمیں بتائے کہ یہ جو ٹیررزم کی وبا پھیل رہی ہے اس کے تانے بانے کہاں ملتے ہیں انٹرنیشنلی, اور ان کو روکنے کے لیے ملک کیا کر رہے ہیں. ابھی لیڈر آف دی ہاؤس پلیز. مسلم لیگ نون کی حکومت ختم ہونے کے بعد اپوزیشن میں رہتے ہوئے اپنی جماعت کی بھرپور ترجمانی بھی کی اور قومی مسائل پر بحث بھی. سینٹ میں ان کی کارکردگی بہترین رہی اور آج بھی وہ پورے ملک میں مسلم لیگ نون کو منظم کرنے کے لیے جدوجہد میں مصروف ہیں. سیاست اور سینٹ میں ان کی کارکردگی کے بارے میں ممتاز صحافی رؤف کلاسرا کہتے ہیں. جو انٹرسٹنگلی ہے یہ قیوم صاحب جو لیفٹیننٹ جنرل صاحب جو ہیں یہ بینظیر بھٹو صاحبہ کے ملٹری سیکریٹری رہے ہیں, بڑے قریب ان کے تھے. ملٹری سیکریٹری آف کورس کہ آپ کی فیملی کا ایک طرح کا بندہ ہوتا ہے, ان کے بڑے قریب رہے. پھر جنرل مشرف کے دور میں یہ ان کے بڑے یہ کلوز رہے, بلکہ پاکستان اسٹیل مل جو تھی اس کے ان کو آ کے چیئرمین لگایا گیا تھا جنرل مشرف صاحب کے دور میں. پلس وہاں سے جب انہوں نے کوئٹ کیا, وہاں سے ہٹ گئے, تو پھر وہ پولیٹیکل پارٹی کے طور پر انہوں نے جوائن کر لیا تھا. اور ان کو ان کی گفتگو سے یہ جنرل قیوم صاحب جو ہیں اگر آپ ان کی سنیں یہ کمپیریٹیولی بڑے سین لگتے ہیں, اچھی گفتگو کرتے ہیں, کوئی زیادہ ان کی اس میں سویپنگ اس طرح کی چیزیں نہیں ہوتی. بڑی ایک ان کو ٹی وی شوز پہ آپ بھی دیکھتے ہیں, سینٹ آف پاکستان میں ان کی میں نے تقریریں بھی سنی ہیں, تو بہتر مطلب ہے کہ ایک بیلنسڈ ایک اپنا ویو رکھتے ہیں. جنرل صاحب نے وزرائے اعظم کے ملٹری سیکریٹری کے طور پر کئی عالمی شخصیات سے ملاقات کی, جن میں برطانوی وزیر اعظم مارگریٹ تھیچر, امریکی صدر بل کلنٹن بھی شامل ہیں. ملاحظہ کیجئے پاک فوج اور سیاست کے موضوع پر ان کی گفتگو. جنرل صاحب, آپ اپنی فوجی اور سیاسی زندگی کے بارے میں ہمیں کچھ بتائیے, وہ کس طرح شروع ہوئی؟ میں سولجر رہا, مجھے آئی ایم پراؤڈ, میں وار ویٹرن ہوں. 71 کی جنگ میں کیپٹن تھا, اور جنگ بھی یہ شکر گڑھ نارووال کے ایریا میں لڑی. اس کے بعد فوج کی اللہ کے کرم سے بہترین نوکری کی, اور میں 3 اسٹار جنرل بن گیا. میں نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی میں پڑھاتا رہا. میں ملٹری سیکٹری رہا 2 پرائم منسٹر کے ساتھ, معین قریشی صاحب اور بینظیر بھٹو کے ساتھ 3 سال. اچھا, ان کی وہ ڈپلومیسی بھی دیکھی, پالیٹکس بھی دیکھی, اور پھر میں نے وہاں سول ملٹری ریلیشنز کو بھی ہینڈل کرتا رہا. پھر میں کالم نگاری کرتا رہا کوئی 6-7 سال. میں فکر و خیال کے موضوع پہ نوائے وقت میں کالم لکھتا رہا, جو کہ جس پہ 4 کتابیں ہیں 5. اور ابھی میں نے ریسنٹلی بھی دی نیوز اور نیشن میں لکھتا رہا, یعنی یہ ملکی معاملات پہ. اس کے اوپر ڈاکٹر اکیو خان نے بھی تبصرہ کیا میری بک کے اوپر, نظامی صاحب نے بھی کیا, اور انہوں نے کہا کہ یہ جان صاحب نے ہر پہلو پہ اکانومی, ڈپلومیسی, پالیٹکس, بزنس اس کے اوپر کیا. پھر مجھے تجربہ یہ رہا کہ میں 5.5 سال 6 سال پاکستان آرڈننس فیکٹریز کا چیئرمین اور چیف ایگزیکٹو رہا, جہاں 4 لاکھ کا شہر بھی تھا, اور 30,000 ممبر تھے جو ورکر تھے, اور 14 انڈسٹریز تھیں. اللہ کے کرم سے وہ بڑی کامیاب ترین وہ رہا مسئلہ. وہاں میں نے میڈیکل کالج بنایا, یونیورسٹی بنائی, کامسیٹ کا ادارہ بنایا, یونیورسٹی تک بنا, انجینئرنگ کالج, اور بہت کچھ اللہ کا کرم. پھر میں ریٹائر ہوا تو اسٹیل مل میں بھیج دیا. ابھی یہ دونوں اسٹیل مل پاکستان کا سب سے بڑا انٹیگریٹڈ پلانٹ ہے پاکستان کا, جو کنیکٹڈ, اور پی او ایف جو ہے وہ بھی بہت بڑا کمپلیکس ہے 14 انڈسٹریز کا.
میں 8.5-9 سال ان دونوں میں کمرشل سائٹ پہ رہا اور میں نے ساری چیمبرز آف کامرس کے ساتھ اور یہ وہ کر کے تو اللہ کا کرم ہے یہ دونوں کامیاب رہے. اسٹیل مل میں آیا تو انڈر ڈیٹ تھی. میں گیا تو ان کے تقریباً 12 ارب کا میں نے فنش پروڈکٹ اینڈ را مٹیریل چھوڑا اور 10 ارب روپے سیونگ بینک میں چھوڑ کے گیا اور $1 بھی کسی کا نہیں دینا تھا. یہ میں نے بنوایا تھا. یہ اوپر گیسٹ ہاؤسز سارے یہ اسٹیل ٹاؤن کی سڑکیں ان کے فٹ پاتھ آگے اسٹیل مل ہے 19,000 ایکڑ جگہ ہے جس کی تقریباً 165 میگا واٹ کا پاور ہاؤس ہے جس کی اپنی جیٹی ہے جس کا اپنی کنویئر بیلٹ ہے 4.5 کلومیٹر کی. اٹس اے اسٹیٹ ود ان اے اسٹیٹ. ان کا کیڈٹ کالج ہے ان کا 100 بیڈ کا ہاسپٹل ہے وہاں کا 500 بیڈ کا ہاسپٹل تھا وہاں بھی ڈینٹل یونٹ بھی ایڈ کیے سب کچھ ہوا. تو واٹ آئی ایم سیئنگ از کہ یہ وہ حق ہے جو اس ملک کا ادا کرنا ضروری ہے. ہم جیسے لوگ کبھی بھی جنرلز نہ بن سکتے اگر یہ پاکستان آزاد ہو کے الگ نہ ہوتا. اور میں کئی دفعہ کہتا ہوں کہ یہ جو ہمارے لوگ پرائم منسٹر تو وزیر اعلیٰ تو گورنر بنتے ہیں یہاں اگر متحدہ ہندوستان ہوتا تو آپ کے خیال میں بی جے پی یا کانگریس ان کو نزدیک یہ کونسلر بھی نہ بن سکتے. سمجھ گیا نا. تو اس لیے وہ میں احمد ندیم قاسمی کا ایک شعر ہے کہ بہت سا قرض مشیت کا ہے میرے سر پر میں سر ہی کیوں نہ کٹا دوں کہ کچھ ادا ہو جائے. ہم اگر جان کی بازی بھی لگا دیں نا تو ہم یہ جو آزادی کا سانس جو لینے والے لوگ ہیں یہ ہم اس کے قابل نہیں. تو میں ان مائی ہمبل کیپیسٹی میں کوئی آؤٹ اسٹینڈنگ بندہ نہیں ہوں. مجھے اپنی ورتھ کا پتہ ہے ادارہ آرگنائزڈ اور بیسٹ ہے. میں تو چونکہ خود ایک وار ویٹرن ہوں نا اور میں پیداوار ہوں فوج کی. بخدا آپ کا جو سولجر ہے آپ کا جو جونیئر آفیسر ہے سینئر آفیسر ہے سیکنڈ ٹو نن ہے دنیا کے اندر. لیکن بلیک شیپ بھی ہیں. کئی لوگ آئین کو وائلیٹ کیا مارشل لا لگے وہ کبھی بھی قابل تعریف نہیں تھے. یا اگر کچھ لوگ پالیٹکس میں کرتے رہے ان کا احتساب ہونا ضروری تھا. لیکن دشمن کو بھی یہ پتہ ہے کہ یہ سب سے بڑا ادارہ ہے اور اس کو تباہ کرو گے تو ملک تباہ ہوگا. دیٹ از وائی ایک پراپیگنڈا بہت سیریس قسم کا پرسنلی ہوا. ہمیں اپنی فوج کو فخر محسوس کرنا چاہیے. ابھی بھی یہ ویسٹرن بارڈر پہ ایسٹرن بارڈر پہ کشمیر میں شہادتیں دے رہے ہیں. ان کو مضبوط کرنے کے لیے ان کو پالیٹکس سے دور رہنا ضروری ہے اور پولیٹیکل لوگ جو ہے اپنے فائدے کے لیے ان کو ساتھ نہ ملائیں. جب آپ کو ضرورت پڑتی ہے تو آپ ساتھ ملاتے ہیں جب یہ ہٹتے ہیں تو آپ ان کو غدار کہتے ہیں. کہ وہ کون صورتحال گزری ہے نا اس میں ذمہ داری دونوں طرف سے ہے. دیکھیں افواج کے طرف سے بھی کچھ ایسی باتیں ہوتی رہی ہیں جو غلط تھیں اور سیاستدانوں نے ان کو استعمال اسپیشلی عمران خان کی پارٹی جب شروع ہوا تو انہوں نے ان کو یوز کیا اور جاوید ہاشمی صاحب نے کہا وہ آنے والے ہیں ہمارا ٹھیک ہوگا امپائر کی عمری اٹھے گی. میں اس کا پریوی ہوں کہ وہ ان کو جتوانے کے اندر بہت سی وائلیشن ہوئی ہیں لیکن پھر وہ چلنا کے بھی قابل نہیں تھے. پھر ان کے ساتھ تو یہ جو ہوتا رہا یہ غلط ہوتا رہا اور اس میں زیادہ قصور پولیٹیکل پارٹیوں کا اس لیے ہے کہ کوئی بندہ جس سے ملک کو محبت ہے وہ آئین کی حدود کو پھلانگ کے طاقت کے اس کٹہرے پہ نہیں جانا چاہیے اس کو. اگر میں پرائم منسٹر بننے کا کینڈیڈیٹ ہوں اور مجھے کچھ فوجی آ کے کہتے ہیں جی ہم اس طرح کریں گے رات کو یہ جو آر ٹی ایس سسٹم کو ڈاؤن کریں گے ہم آپ کو یہ کر دیں گے اور میں کہوں ویل ڈن ایسے کرو تو جیسا وہ مجرم ہے جو مجھے سجیسٹ کر رہا ہے اس سے بڑا مجرم میں ہوں کیونکہ میں ایک بڑے عہدے کے لیے کھڑا کر رہا ہوں. تو اس لیے ہم نے ان کو وہ کیا لے کے ہم کہتے ہیں بالکل نہ فوج ہے نہ نون کی مدد کرے نہ پی ڈی ایم کی کرے نہ تحریک انصاف کی کرے اپنی ایک پارٹی کا وہ بات کر رہے ہیں. یہ ہم جو ریٹائرڈ فوجیوں کی ایسوسیشن ہے یہ ویلفیئر ایسوسیشن ہے اور ہمیں یہ جو میڈل ملتے ہیں یہ قومی ڈیز پہ لگانے کے لیے ملتے ہیں. یہ اس لیے نہیں ملتے کہ آپ کہیں نواز شریف آوے یا زرداری آوے یا عمران خان کے پیچھے. ایک دیر از اے لائن. تو اس لیے آئی ہوپ اینڈ پرے میں نے تو کمبیٹ وردینس فوج کی بہتر کرو فوج کو بیسٹ فائٹنگ مشین بناؤ اپنے سولجر کو بیٹر ایکوپ کرو اپنے سولجر کو بہترین اسلحہ اس کو فراہم کرو. یہ جو انفلٹریشن اور ٹیررزم ہے اس کو کنٹرول کرو. کشمیر کی سچویشن کے لیے بیٹر کرو. نئی ڈاکٹرینز بناؤ. اپنے لوگوں کو باہر ایجوکیشن کے لیے بھیجو. اتنا زیادہ کام ہے افواج پاکستان کا کہ ان کی پلیٹ بھری ہوئی ہے. چہ جائے کہ یہ کہ جی ایک فلانا پالیٹیشین کدھر گیا ہے وہ کدھر ہے اس کو بٹھاؤ اس کو اٹھاؤ. لیکن ہمارے لوگوں کو بھی چسکا پڑا ہوا ہے. ابھی دیکھیں
क्यू वाले परवेज लाई साहब ये क्या कह रहे थे, हमें तो उन्होंने कहा तो हम उधर गए हैं, हमें उन्होंने कहा तो उधर गए। वो कहते हैं ना ऐसा, वो कहते हैं दाना दुश्मन अच्छा है एक ना कहा, इस तरह कि आप ये उनको भी इम्प्लीमेंट कर रहे हैं कि जी उन्होंने करा ये, और अगर किसी ने किया तो गलत किया है, हमें ये भी मानना चाहिए। तो इंशाअल्लाह मैं होपफुल हूँ कि अभी इनको कुछ सबक सीखना आया होगा। हमने अपनी पार्टी में, मैंने मियां नवाज शरीफ को पर्सनल नोट लिखा था जब ये हो रहा था, और उसमें मैंने चंद चीज़ें बताई। बेनज़ीर भुट्टो साहबा के साथ में था तो उन्होंने मुझे बताया कि कैसे करें सिविल मिलिट्री रिलेशन का, मुझे बताओ। मैंने उनको लिख के दिया, मैं कहा मैडम आप जाएं और विज़िट करें वॉर गेम्स को, और उधर आप एक एनलाइटेंड हैं, एजुकेटेड हैं, आपको मैं ब्रीफ़ करूंगा। मैंने उनको दफ्तर में जब लगा के नक्शा ब्रीफ़ किया ना, एक एक्सरसाइज पे जा रही थी, कहे पहले तो किसी मिलिट्री सेक्रेटरी ने ऐसे नहीं किया। मैं कहा मैडम अब अभी मैं हम्बल कैपेसिटी में, मैं नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में इंस्ट्रक्टर रहा था, मैंने कहा मैं आपको बताऊँ ये सेटिंग है, ये उनके मुतालबात होंगे, ये आपके जवाबात होने चाहिए। वो लिख के दिए, वो गई, इतनी खुश हुई। फिर मैंने कहा आप जब एनुअल प्रमोशन कॉन्फ्रेंस होती है तो ये जनरल्स की, उसमें कोई 150-200 जनरल्स होते हैं, हम जाके एड्रेस करें आपको। मैं एड्रेस कहती है लेकिन वो इनवाइट करेंगे। मैं कहा मैं इनविटेशन लूँगा। इनवाइट किया हमने, फार्मेशन कमांडर कॉन्फ्रेंस में ले गए, बीबी को बिठाया, मैंने स्लाइडें बनाई हुई थी, ये फ़ौज के लोग हैं, ये पोटेंट, ये टेंजेबल फैक्ट्स मांगेंगे, मैं आपकी तकरीर लिखता हूँ। मैंने क्या किया, सारी मिनिस्ट्रियों को कहा आपके स्ट्रांग पॉइंट्स क्या है, आपके वीक एरियाज़ क्या है, दोनों दो। स्ट्रांग पॉइंट में हाईलाइट किया हमने ये किया, वीक एरियाज़ में हमारी ये अभी तक फेलिंग्स है, इनको हम बेहतरीन इंशाल्लाह करेंगे। जब क्वेश्चन आंसर हुआ तो वो जनरल बड़े इंप्रेस हुए। फिर मैंने इनको कहा कि इनके लिए डिनर का भी अरेंजमेंट, जब फार्मेशन कमांडर होती है, PM हाउस में आके गपशप लगाओ इधर उधर। यू सी ये जो कम्युनिकेशन गैप है ये ख़त्म होना चाहिए, उनको ये पता होना चाहिए। और दूसरा ये है कि आप अपने तौर के ऊपर, फिर एक दफ़ा बीबी ने कहा कि मुझे वो जो हमारे एडमिरल मंसूर हैं उन्होंने इनवाइट किया है, बीच पे को फंक्शन है। तो अल्लाह गवाह है कि मैंने कहा मैडम देखिए आप हमारी प्राइम मिनिस्टर हैं, मैं आपको बहन भी समझता हूँ, आप ये जो छोटे फंक्शन है ना, ऐसे बीच पे फलाना फंक्शन है, ये यस एडमिरल मंसूर आपको पासिंग आउट पे बुला ले, आपको एयर फोर्स का चीफ पासिंग आउट पे बुला ले, आपका कोई बड़ा दरबार हो तो हो जाए। लेकिन ये जो चीज़ें हैं ये हमें वो कंट्रोवर्शियल बना देती है, चीफ को भी बना देती हैं। अब ये हमारी आर्मी है, ये कौमी आर्मी है, ये हुकूमत की पार्टी की भी है, ये अपोजिशन की भी पार्टी की है, ये पूरे पाकिस्तान की है। हमने एक लाइन ड्रा की होती है। मैं जितनी बेनज़ीर भुट्टो साहबा की पॉलिटिकल मीटिंग्स होती थी पार्लियामेंट्री पार्टी, मैंने कहा मैडम मैं इसमें ना बैठूं तो अच्छा है, एंड अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे। वो कहती थी ठीक है जल साहब, तो फिर क्या, मैंने कहा मिस नहीद को बिठाए, ये आपकी पॉलिटिकल गपशप लगानी है, मैं यूनिफॉर्म सोल्जर हूँ, आई मस्ट स्टे आउट। तो मैं बाहर होता था और उनकी वो बातचीत होती। देखें बात आ जाके वहाँ ही आती है आपके अपनी खुद एहतसाबी। मुझे पता होना चाहिए कि अब्दुल कयूम की हैसियत क्या है और मैंने क्या रोल अदा करना है। मुझे हर वक्त तो नहीं ना कोचिंग चाहिए इस एज के अंदर, तो वही है। और दूसरा ये जो हम कहते हैं ना कि परेशानी, ये ठीक बात है कि हालात ख़राब है, इकानमी के ऊपर भी, इसहाक डार साहब से भी मैं टच रहता हूँ, बहुत कुछ करना है, लेकिन मायूसी पे नहीं जाना।